मुअज़्ज़म की 15वीं की रात, और ये वो रात है जो साल की अक्सर रातों से अफजल है। और इस रात में हर शख्स का रिज़्क़ लिख दिया जाता है, और जिसने मरना हो उसकी मौत लिख दी जाती है। बल्कि आइंदा पूरे साल में जो काम होने वाले हैं वो सारे इस रात के अंदर लिख दिए जाते हैं। यानी कि यूँ समझ लें कि जिस तरह हुकूमतें अपने साल का बजट पेश करती हैं, तो ये जो शब बारात है ये बजट पेश होने की रात है। और फरिश्तों की ड्यूटियाँ लगा दी जाती हैं कि किसको कितना रिज़्क़ मिलना है, किसने पैदा होना है, किसने इस दुनिया से जाना है, और जिन्होंने साल के अंदर मरना होता है उनके नामों की फहरिस्त हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम मलकुल मौत के हवाले कर दी जाती है। और फरमाया कि कई ऐसे होते हैं कि जिनकी मौत के मुतालिक फैसला हो चुका होता है, उनके कफन बाजार के अंदर आ चुके होते हैं और वो ख्वाब गफलत के अंदर सोए होते हैं, बाजार के अंदर खरीदो फरोख्त कर रहे होते हैं, हालांकि उनका कफन बाजार के अंदर आ चुका होता है। इसलिए कि हर वक्त बंदा मौत के लिए तैयार रहे कि पता नहीं कि मेरा इस साल के अंदर नाम उन लोगों की लिस्ट के अंदर ना लिख दिया गया हो जो इस साल मरने वाले हैं। कि पता है जिंदगी दा केड़े मोड़ ते मुक जानी, ये चीज बेगानी है मालिक ने ले लेनी। तो कोई पता नहीं है कब जिंदगी की शाम हो जाए। तो हर वक्त बंदा मौत के लिए तैयार रहे कि कब रब की तरफ से बुलावा आए और रब की तरफ जाना पड़े, तो फिर बंदे को ये सोचना हो कि काश मैं अच्छे अमल कर लेता। उस वक्त बंदा कहेगा या रब्बुल आलमीन मुझे फिर दोबारा दुनिया के अंदर भेज, अब मैं जाके नेक अमल करूंगा। लेकिन उस वक्त मोहलत नहीं दी जाएगी। तो इसलिए फरमाया कि जो इस रात पैदा होने हैं, जो मरने हैं, किन को कितना रिज़्क़ दिया जाना है वो सारा कुछ इस रात के अंदर लिख दिया जाता है। और आका करीम अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया शाबान शहरी व रमज़ान शहरुल्लाह, उन्होंने फरमाया शाबान मेरा महीना है और रमज़ान अल्लाह का महीना है। और दूसरी रिवायत के अंदर आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया रजब अल्लाह का महीना है, रजब अल्लाह का महीना है, शाबान मेरा महीना है और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। और एक और रिवायत के अंदर आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि रजब बीज बोने का महीना है और शाबान फसल पकने का महीना है और रमज़ान फसल काटने का महीना है। यानी कि जो बंदा नेक अमाल का बीज रजब के अंदर नहीं बोता और उसको अपने आंसुओं से शाबान के महीने के अंदर सैराब नहीं करता, फिर वो अपने अच्छे अमाल की फसल किस तरह काटेगा। और बुजुर्ग फरमाते हैं जिंदगी के दिन सिर्फ 3 हैं। अक्सर हम जुमला सुनते हैं कि 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, कि 4 दिन की जिंदगी है, लेकिन बुजुर्ग फरमाते जिंदगी सिर्फ 3 दिन की है। एक माजी है, एक कल है जो कल गुजर चुका है, एक हाल है जो आज का दिन है, ये आज मौजूद है, और एक मुस्तकबिल है, कल आने वाला है, उसके मुतालिक किसी को कोई इल्म नहीं है कि पता नहीं वो जिंदगी के अंदर दिन आता है कि नहीं आता। तो बुजुर्ग फरमाते हैं रजब का महीना वो कल है, वो गुजर चुका है, आज शाबान का महीना है, और रमजान का पता नहीं कि हमें जिंदगी के अंदर नसीब होता है या नहीं होता। तो आज जो शाबान का महीना अल्लाह ने अता फरमाया है, इसके अंदर कसरत के साथ नेकियां कर लो ताकि तुम पाक साफ हो जाओ, जब रमजान का महीना आए तो अच्छे तरीके के साथ उसका इस्तेकबाल कर सको। तो ये शाबान के महीने के मुतालिक आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया शाबान मेरा महीना है, और ये शाबान 2 महीनों का पड़ोसी है, कि रजब का भी पड़ोसी है और इधर रमजान का भी पड़ोसी है। यानी कि शाबान का एक सिरा रजब के साथ मिला हुआ है और दूसरा सिरा रमजान के साथ मिला हुआ है, और फिर ये तीनों महीने लगातार आते हैं। हर महीने के अंदर एक रात बड़ी बरकत वाली है। यानी कि रजब के अंदर जो शब मिराज है वो बड़ी बरकत वाली, फिर शाबान अल मुअज़्ज़म के अंदर शब बारात 15 शाबान अल मुअज़्ज़म की रात ये बड़ी बरकत वाली, और रमजान के अंदर शब कदर लैलतुल कदर ये बड़ी बरकत वाली रात है। तो तीनों महीने बड़ी बरकतें वाले हैं, लेकिन हर महीने के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने एक रात ऐसी बनाई है जो बड़ी बरकतों वाली है। तो खुश नसीब हैं वो लोग जिस रात को जाग कर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र खैर करते हैं
اور اوراد و وظائف کے اندر اور نوافل کے اندر اپنی راتوں کو گزارتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی کیا ضرورت ہے ان راتوں کے اندر جاگنے کی، جی یہ تو کسی حدیث کے اندر نہیں لکھا۔ ہم کہتے ہیں اگر آپ حدیثیں پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا۔ ابن ماجہ کے اندر، مشکات شریف کے اندر، صحیحین کے اندر حدیث موجود ہیں کہ اس رات کو جاگنے کا آقا کریم علیہ السلام نے حکم دیا۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روایت فرماتے ہیں کہ آقا کریم علیہ السلام کا معمول تھا کہ جب شعبان المعظم کی 15ویں کی رات آتی، آقا کریم علیہ السلام ذکر و فکر کے اندر اور تلاوت قرآن کے اندر مشغول ہوتے، اور آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے علی، جب شعبان المعظم کی 15ویں کی رات آئے، قوموا لیلہا وصوموا نہارہا، فرمایا جب شعبان المعظم کی 15ویں کی رات آئے تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو۔ رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، یہ حضور علیہ السلام مولا علی کو ارشاد فرما رہے ہیں۔ تو جو مولا علی سے محبت کرنے والے ہیں وہ اس رات کو ضرور جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کثرت کے ساتھ عبادت کریں۔ اور یہ وہ رات ہے، آقا کریم علیہ السلام اس رات کو جا کر، ویسے تو حضور علیہ السلام کا معمول ہے کہ حضور ساری رات مصلی پہ گزارتے ہیں، لیکن جو شعبان المعظم کی 15ویں کی رات ہے، شب برات ہے، اس رات کو حضور خصوصی اہتمام فرماتے ہیں۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرماتی ہیں کہ ایک رات آقا کریم علیہ السلام میرے پاس تشریف لائے، کہ میرے پاس حضور علیہ السلام تشریف لائے اور وہ میری باری کی رات تھی۔ حضور علیہ السلام میرے لحاف کے اندر آئے، فرمایا کہ میں آرام کرنے لگ گئی۔ جب رات کے وقت بیدار ہوئی تو میں نے حضور علیہ السلام کو اپنے بستر پر موجود نہ پایا، مجھے بے چینی لگ گئی کہ حضور علیہ السلام کہاں تشریف لے گئے۔ پھر میں سوچنے لگی ہو سکتا ہے کسی اور زوجہ محترمہ کے پاس حضور علیہ السلام تشریف لے گئے ہوں۔ فرماتے ہیں کہ پھر میں حضور علیہ السلام کو ڈھونڈتی رہی یہاں تک کہ میں جنت البقیع کے اندر پہنچی، دیکھا کہ حضور علیہ السلام جنت البقیع کے اندر موجود ہے، اور آقا کریم علیہ السلام نے سر کو آسمان کی طرف اٹھایا ہوا ہے۔ جب حضور علیہ السلام نے مجھے دیکھا تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ، کیا تم نے یہ خیال کیا کہ اللہ اس کا رسول تم پر ظلم کریں گے؟ تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تو یہ خیال کیا تھا کہ آپ ازواج مطہرات میں سے کسی کے ہاں تشریف لے گئے ہوں گے۔ تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ، آج شعبان المعظم کی 15ویں کی رات ہے، اور اللہ تعالیٰ شعبان المعظم کی 15ویں کی رات لوگوں کی توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ شعبان المعظم کی 15ویں رات کو اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کی توبہ کو قبول فرماتا ہے۔ فَيَغْفِرْ لِأَكْثَرِ مِنْ عَدَدِ شَعْرِ غَنَمٍ قَلْبٍ، فرمایا بنی کلب قبیلہ کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ اللہ میری امت کے گناہ گاروں کی بخشش فرما دیتا ہے۔ اس لیے کہ عرب کے اندر بنی کلب وہ قبیلہ تھا جو سب سے زیادہ بکریاں پالنے والا قبیلہ تھا۔ اب اندازہ کریں کہ ایک بکری کے بال اگر بندہ گننے لگ جائے تو وہ نہیں گن سکتا، اور وہ قبیلہ ایسا جن کے ریوڑ سب سے زیادہ تھے، بکریاں سب سے زیادہ تھیں، تو بکریوں کی تعداد گننا بھی بڑا مشکل تھا، لیکن حضور نے فرمایا قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں سے بھی زیادہ اللہ میری امت کے گناہ گاروں کی بخشش فرما دیتا ہے۔ تو جب اتنی عظیم رات ہو اور بندہ اس وقت خواب غفلت کے اندر سویا رہے اور دلیلیں مانگتا رہے کہ نہیں جی اس رات کو تو جاگنا نہیں چاہیے، کیوں نہیں، ہم نے اللہ کی عبادت کرنی ہے، بھی آج تو لوگ ویسے سستی کا شکار ہو چکے ہیں، ساری رات کرکٹ میچ دیکھتے رہیں گے، ان کو نیند نہیں آئے گی، کوئی فتوے بھی نہیں لگائے گا، ساری رات موبائل پہ گزار دیں گے اور کوئی فتوے بھی نہیں لگائے گا، کہیں جی ہمارا معمول اس طرح ہے۔ تو ساری رات جو کرکٹ دیکھتے ہیں، ساری رات جو موبائل چلاتے ہیں، لیکن جب یہ رات آ جائے، اگر اس رات بھی ہم کہیں کہ تم عبادت نہ کرو تو بتائے وہ عبادت کب کریں گے؟ ایک تو پہلے سستی کا شکار ہو چکے ہیں۔ تو اس لیے اس رات کو جا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص طور پر زیادہ سے زیادہ عبادت کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگیں۔ آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب شعبان المعظم کی 15ویں کی رات آتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی شان کے لائق آسمان دنیا پر نزول جلال فرماتا ہے اور یہ اعلان فرماتا ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اس کے گناہوں کی بخشش فرما دوں؟ ہے کوئی مجھ سے عافیت مانگنے والا اس کو عافیت عطا فرما دوں؟ ہے کوئی مجھ سے رزق مانگنے والا اس کو رزق عطا کر دوں؟ ہے کوئی مصیبت میں گرفتار کہ میں اس کو معافی عطا کر دوں؟ خبردار، ہے کوئی ایسا
हत्ता यतलउल फज्र, यहां तक कि फजर तुलू हो जाती है। सारी रात अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐलान होता है, हम तो माइल बा करम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे, राह रवे मंजिल ही नहीं। वैसे तो हर रात अल्लाह तबारक व तआला रात के आखिरी हिस्से के अंदर आसमान दुनिया की तरफ नज़ूल जलाल फरमाता है, और फरमाता है कि मुझसे बख्शिश मांगने वाला है, कोई मुझसे तौबा करने वाला है, कोई मुझसे रिज्क मांगने वाला है, कोई औलाद मांगने वाला है, कोई आफियत मांगने वाला। ये तो है हर रात का मामूल। पिछली रात रहमत रब दी करे बुलंद आवाजा, बख्शिश मंगण वाले कारण खुला रहमत दा दरवाजा। ये तो है हर रात, लेकिन जब शाबाल मुअज्जम की 15वीं की रात आती है, शब बारात आती है, उस वक्त लूट से लग जाती है। सारी रात अल्लाह की तरफ से ऐलान होता है कि आ जाओ मांग लो। भी देखे ना कि अगर यहां पे कोई सेल लग जाए, भाई 5000 वाला सूट आपको 1000 के अंदर मिल रहा है, 3000 वाला शूज आपको 1000 में मिल रहा है, तो सारे बंदे दौड़ लगा देंगे, नहीं जी सेल लग गई है, फिर पता नहीं कब ये मौका मिले। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बख्शिश की सेल लग गई है। लोगों आ जाओ, मैं माफ करने के लिए तैयार हूं, आ जाओ मुझसे माफी मांग लो। देखो ना, अगर बंदे से कोई गलती हो जाए, बंदा जाके अगले से माजरत करता है, माफी मांगता है, यार मुझे माफ कर दो, और अगले की मर्जी माफी करे, माफी दे या ना दे, लेकिन यहां पर जैसे माफी मांगनी है वो खुद कहता है आ जाओ मुझसे माफी मांग लो। अल्लाह की जात खुद कह रही, बंदो आ जाओ मुझसे माफी मांग लो, आ जाओ मुझसे रिज्क मांग लो, आ जाओ मुझसे आफियत और सेहत मांग लो, आ जाओ मुझसे जो कुछ मांगना है मांग लो, मेरा दरिया रहमत आज जोश के अंदर है। तो रब की तरफ से ऐलान होता है आ जाओ मुझसे मांग लो। और फिर उससे बड़ा बदबख्त कौन हो सकता है जिस रात को भी सोया रहे और कहे कि नहीं जी हमें तो इस रात मांगने की जरूरत ही नहीं है, हम क्या मांगे। नहीं, आ जाओ, रब की तरफ से रहमत का बाड़ा बट रहा है और उसकी तरफ से ऐलान हो रहा है आ जाओ, बख्शिश मांग लो, आफियत मांग लो, रिज्क मांग लो। लोग जो है अपने नौकरी के लिए मुख्तलिफ इदारों के अंदर एप्लीकेशन लिखते हैं, अपनी सीवी देते हैं, जी हमारा काम कर दें, हमें नौकरी दे दें। भी आ जाओ, इतनी एप्लीकेशन मुख्तलिफ इदारों के अंदर दी है, आज एक एप्लीकेशन इस रात को अपने रब की बारगाह में पेश करो, गिड़गिड़ा के आंसू बहा के रब की बारगाह में अर्ज करो, या रब्बुल आलमीन मैंने हर दरवाजे पे दस्तक दी है, या रब्बुल आलमीन मेरा काम किसी ने नहीं किया, आज तेरे दरबार के अंदर आ गया हूं, मौला तेरा दर के सिवा किसी और दर पे नहीं जाता, रब्बुल आलमीन मेरा ये काम कर दे। फिर देखो बंदे के काम होते हैं कि नहीं होते। कहते ना कि एक बुजुर्ग थे जो खाना काबा के पास पहुंचे और कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। अर्ज करते हैं रब्बुल आलमीन मैं हाजिर हूं, मैं हाजिर हूं। एक नौजवान वहां पे मौजूद थे, जब इधर इधर बुजुर्ग कहते हैं कि लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, मौला मैं हाजिर हूं, और रब की तरफ से सदा आती है ला लब्बैक, ला लब्बैक, बंदे तो हाजिर नहीं, बंदे तो हाजिर नहीं। उस नौजवान ने तवाफ एक मुकम्मल किया, आके देखा तो बाबा जी फिर कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लेकिन रब की तरफ से सदा आती है ला लब्बैक, बंदे तो हाजिर नहीं, बंदे तो हाजिर नहीं। तो उस नौजवान ने कहा बाबा जी आप लब्बैक की सदा लगाते हैं और रब की तरफ से सदा आती ला लब्बैक, बंदे तो हाजिर नहीं। तो कहा बेटा आपने पहली बार ये सुना है, मैं 70 साल से आता हूं, हर साल ये सजा सुनता हूं। मैं कहता हूं लब्बैक, अल्लाह की तरफ से आवाज आती ला लब्बैक, बंदे तो हाजिर नहीं, तेरी हाजिरी कबूल नहीं। तो फिर नौजवान कहता है बाबा जी फिर आप क्यों आते हैं। तो बुजुर्ग कहते हैं बेटा फिर बताओ इस दर को छोड़ के मैं किस दर पे जाऊं। कोई ऐसा दर है कि जहां पे जाऊं मेरे गुनाह बख्शे जाए, जहां पे मेरी अर्जी सुन ली जाए। मैं तो लोगों के पास जाता हूं, अगर किसी से कुछ मांगना भी हो तो देते भी कुछ ही, नाराज भी हो जाते हैं। बताओ मैं इस दर को छोड़ के किस दर पे जाऊं। बस बाबे ने ये आजी का इजहार किया, उधर आपकी तरफ से आवाज है बंदे तो 70 साल से आता रहा, तेरी हाजिरी कबूल नहीं हुई, आज आजी का इजहार किया है, तेरे 70 साल की हाजिरी को हमने कबूल फरमा लिया। तो रब का दरबार ऐसा है, आज रब की तरफ से ऐलान हो रहा है तो मुझसे बख्शिश मांगने वाला, है तो मुझसे रिज़्क मांगने वाला, तो आ जाओ, आज रब की बारगाह में एप्लीकेशन पेश करो, देखो अल्लाह तुम्हारे एप्लीकेशन को कबूल करता है कि नहीं करता। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप रिवायत फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला शाबान मुअज़्ज़म की 15वीं रात में रहमत की तजल्ली फरमाता है, फयग़फ़िरु लिजमीइ ख़ल्क़िही इल्ला लिमुशरिकिन औ मुशाहिन,
فرمایا جب شعبان معظم کی 15ویں قرات آتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مخلوق کی بخشش فرما دیتا ہے، لیکن 2 بدبخت ایسے ہیں کہ جن کی اس رات بھی بخشش نہیں ہوتی۔ فرمایا وہ کون ہے؟ ایک مشرک ہے اور ایک کینہ پرور ہے۔ ایک وہ جو شرک کرتا ہے، اللہ فرماتا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ فرمایا بے شک اللہ تمام لوگوں کی بخشش فرما دے گا، لیکن جو شرک کرتا ہے اس کی بخشش نہیں ہے۔ فرمایا جو مشرک ہے اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ اور دوسرا کینہ پرور، جو دل کے اندر لوگوں کے لیے کینہ رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے، فرمایا اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی، یہاں تک کہ یہ رات آنے سے پہلے پہلے وہ توبہ کر لے۔ آقا کریم علیہ السلام ایک دن مسجد نبی شریف کے اندر موجود ہیں اور حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ابھی جو شخص مسجد کے اندر داخل ہوگا وہ شخص پکا جنتی ہے، جس نے کسی جنتی کو دیکھنا اس کو دیکھ لے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ ایک صحابی وہ مسجد کے اندر داخل ہوئے، ہاتھوں کے اندر جوتے کو اٹھایا ہوا ہے اور ان کی داڑھی سے وضو کے پانی کے قطرات ٹپک رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ یہ مسجد کے اندر آیا ہے اور اس کے لیے حضور فرماتے ہیں کہ یہ پکا جنتی ہے۔ ہم سوچنے لگ گئے پتہ نہیں یہ کون سا ایسا عمل کرتا ہوگا کہ جس کی وجہ سے حضور فرماتے ہیں یہ پکا جنتی ہے۔ فرماتے ہیں اگلا دن آیا، پھر حضور علیہ السلام تشریف فرما تھے کہ حضور نے فرمایا کہ ابھی جو شخص مسجد کے اندر داخل ہوگا وہ پکا جنتی ہے، جس نے کسی جنتی کو دیکھنا اس کو دیکھ لے۔ تو کہتے ہیں اگلا دن جب آیا تو پھر بھی وہی صحابی اسی حالت کے اندر ہاتھوں کے اندر جوتا اٹھایا ہوا ہے اور داڑھی سے وضو کے قطرات ٹپک رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ پھر وہ شخص آیا اور آ کے بیٹھ گیا۔ تیسرا دن آیا تو پھر حضور نے فرمایا کہ ابھی جو شخص مسجد کے اندر داخل ہوگا وہ پکا جنتی ہے۔ کہتے ہیں کہ پھر وہی صحابی اندر آئے، ہم نے دیکھا کہ آج بھی وہی ہیں۔ ہم حیران ہونے لگے کہ کون سا ایسا عمل کرتے ہیں جس کی وجہ سے حضور نے 3 دن لگاتار فرمایا ہے کہ یہ پکا جنتی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں کہ جب وہ مجلس برخاست ہوئی میں اس کے ساتھ چلا گیا تو میں نے کہا کہ میں کچھ دن آپ کے پاس رہنا چاہتا ہوں۔ کہا جی کوئی بات نہیں۔ وہ مجھے گھر لے کے گئے۔ کہتے ہیں میرا مقصد یہ تھا کہ دیکھوں کون سا ایسا عمل کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے لگاتار 3 دن تک حضور نے فرمایا یہ پکا جنتی ہے۔ کہتے ہیں کہ میں صبح و شام ان کے معمولات دیکھتا رہا۔ کہتے ہیں ہم نے عشاء کی نماز حضور کے پیچھے پڑھی اور پھر ان کے گھر چلے گئے۔ رات کو کچھ نوافل میں نے بھی پڑھے، انہوں نے بھی پڑھے، پھر ہم دونوں آرام کرنے لگ گئے۔ جب تہجد کا وقت ہوا وہ بھی اٹھے، میں بھی اٹھا، تہجد کی نماز میں نے بھی پڑھی، انہوں نے بھی پڑھی۔ فجر کی اذان ہوئی، ہم مسجد نبی کے اندر حاضر ہوئے، ظہر کے پیچھے نماز میں نے بھی پڑھی، انہوں نے بھی پڑھی۔ پھر نماز پڑھنے کے بعد بیٹھ گئے، اشراق چاشت میں نے بھی پڑھی، انہوں نے بھی پڑھے۔ حتیٰ کہ 3 دن لگاتار میرا معمول بھی وہی تھا، ان کا بھی معمول بھی وہی تھا، لیکن مجھے کوئی ایسا عمل نہیں آیا نظر کہ جس کی وجہ سے پتہ چلے کہ انہوں نے اس وجہ سے آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ جنتی ہے۔ جب 3 دن ہو گئے تو میں نے کہا بھائی مجھے اجازت ہو، میں جانا چاہتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ جب جانے لگا تو کہا بتاؤ تو صحیح کیسے آئے تھے؟ کہا میں تو اس لیے آیا تھا کہ دیکھوں کون سا ایسا عمل کرتے ہو کہ لگاتار 3 دن حضور نے فرمائی یہ پکا جنتی ہے، لیکن مجھے کوئی خاص عمل نظر نہیں آیا۔ اس نے کہا جی بالکل ایسے ہی ہے، میں کوئی خاص عمل تو نہیں کرتا، جس طرح آپ کرتے ہیں میں بھی وہی کرتا ہوں۔ 5 نمازیں آپ بھی حضور کے پیچھے پڑھتے ہیں، میں بھی حضور کے پیچھے پڑھتا ہوں۔ اشراق اور چاشت آپ بھی پڑھتے ہیں، میں بھی پڑھتا ہوں۔ تہجد آپ بھی پڑھتے ہیں، میں بھی پڑھتا ہوں، کوئی ایسا خاص عمل نہیں کرتا۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں جب میں جانے لگا پھر انہوں نے پیچھے سے آواز دی، کہا ایک بات ہے، ہو سکتا ہے کہ حضور نے اس وجہ سے فرمایا ہو۔ تو آپ فرماتے جلدی بتاؤ وہ کون سا عمل ہے؟ کہا صرف یہ ہے کہ میرے دل کے اندر کسی مسلمان کے لیے کینہ نہیں ہے، میرے دل کے اندر کسی مسلمان کے لیے کینہ نہیں ہے۔ کہا بس یہی وجہ ہے کہ حضور نے لگاتار 3 دن آپ کے لیے فرمایا ہے یہ پکا جنتی ہے۔ تو فرمایا اپنے دل کے اندر سے کینہ نکال لو، جو کینہ پرور ہوتا ہے۔ فرمایا شعبان معظم کی 15ویں کی رات اللہ ہر ایک کی بخشش فرماتا ہے، لیکن جو دل کے اندر کینہ رکھنے والا ہے اس کی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ آگے حضور علیہ السلام نے مختلف روایات کے اندر ارشاد فرمایا جو کائن ہے، جو نجومی ہے، اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ جو ناجائز عشر لینے والا ہے اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ جو ظالم سپاہی ہے اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ اور لوگوں سے ناجائز مال لے کر امیروں کو دینے والا، اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ اور لاو و لاب کے لیے مزامیر رکھنے والا، گانے بجانے کے آلات رکھنے والا، اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ دنیاوی طور پر عداوت رکھنے والا،
ذاتی دشمنی رکھنے والا، اس کی بھی اصلاح بخشش نہیں ہوتی۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جس نے من آتا للہ ومن منع للہ، جس نے اللہ کے لیے عطا کیا اور اللہ کے لیے کسی کو منع کیا، اللہ کے لیے کسی کے ساتھ دوستی رکھی اور اللہ کے لیے کسی کے ساتھ بغض رکھا، فقد استکمل الایمان، اس نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا۔ یعنی ذاتی وجہ سے کسی کے ساتھ دشمنی نہیں رکھنی، اگر کسی کے ساتھ دوستی رکھنی ہے تو اللہ رسول کی وجہ سے، کسی کے ساتھ دشمنی رکھنی ہے تو بھی اللہ اس کے رسول کی وجہ سے، اگر کسی کو کچھ دینا ہے تو بھی اس وجہ سے کہ اللہ نے دینے کا حکم دیا ہے، اور اگر کسی کو نہیں دینا تو بھی اس وجہ سے کہ اللہ نے منع کیا ہے۔ تو فرمایا جو دعوت رکھنے والا ہے دنیاوی طور پر، اس کی بھی اصلاح بخشش نہیں ہوتی، اور فرمایا قطع رحمی کرنے والا، رشتہ داریاں توڑنے والا، اس کی بھی اصلاح بخشش نہیں ہوتی، یہاں تک یہ رات آنے سے پہلے پہلے وہ لوگوں سے معافی مانگ لے۔ تو اس لیے جب شعبان المعظم کی 15ویں رات آئے، اس رات کے آنے سے پہلے پہلے اگر کسی کے ساتھ رنجش ہے، کسی کے ساتھ کوئی دعوت ہے، کسی کے ساتھ کوئی بھی معاملہ ہے، تو شعبان المعظم کی 15ویں رات آنے سے پہلے پہلے جا کر ان سے معافی مانگ لیں، یار مجھ سے خطا ہو گئی ہے۔ بے شک بندے دوسرے سے غلطی ہوئی ہو، لیکن آپ اللہ کی رضا کے لیے معافی مانگ لیں۔ آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اگر معافی مانگنے سے تمہاری شان کم ہو جائے، تمہاری عزت کم ہو جائے، قیامت کے دن مجھ سے لے لینا، ضرور گارنٹی دیتے ہیں۔ اور آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا سل من قطعک وات من حرمک واعفو عن من ظلمک، حضور نے فرمایا جو تجھ سے تعلق توڑتا ہے تو اس کے ساتھ جوڑا کر، جو تجھ پر ظلم کرتا ہے تو اس کو معاف کیا کر، جو تجھے محروم کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے اس کو عطا کر دیا کر۔ یہ بزرگوں کا طریقہ ہے کہ وہ جوڑنے کا کام کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک بزرگ تھے، مرشد تھے، تو ان کے پاس ایک شخص تحفہ لے کے آیا کینچی کا، تو بزرگوں نے لے کے رکھ لیا اور زیادہ کوئی خوشی کا اظہار نہیں فرمایا۔ ایک اور شخص آیا تو اس نے سوئی پیش کی تحفے کے طور پر، کیا حضور یہ سوئی آپ کو تحفے کے طور پہ دیتا ہوں؟ تو بزرگوں نے بڑی خوشی کا اظہار کیا، یار بڑا اچھا تو نے تحفہ دیا ہے، مجھے بڑی خوشی ہوئی یہ تحفہ تم لے کے آئے۔ تو جو بندہ کینچی لے کے آیا تھا وہ کہتا ہے حضور میں نے اتنا مہنگا تحفہ دیا ہے، کینچی مہنگی ہے میں نسبت سوئی کے، اور آپ نے کوئی خوشی کا اظہار نہیں کیا، لیکن اگر اس نے سوئی پیش کی ہے تو آپ نے بڑی خوشی کا اظہار فرمایا، وجہ کیا ہے؟ کہا تم نے جو تحفہ دیا ہے کینچی وہ کاٹنے کا کام کرتی ہے، جو سوئی ہے یہ جوڑنے کا کام کرتی ہے، اللہ والے کاٹنے کا کام نہیں کرتے، یہ تو دلوں کو جوڑنے کا کام کرتے ہیں، اللہ والے دلوں کو جوڑنے کا کام کرتے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا سل من قطعک، جو تجھ سے تعلق توڑتا ہے تو اس کے ساتھ جوڑا کر، جو تجھ سے تعلق توڑے اس کے ساتھ جوڑا کر، وآت من حرمک، جو تجھے محروم کرتا ہے اس کو عطا کیا کر، واعف عن من ظلمک، جو تجھ پر ظلم کرتا ہے اللہ کی رضا کے لیے اس کو معاف کر دیا کر۔ تو فرمایا جو قطع رحمی کرنے والا ہے اس رات اس بندے کی بخشش نہیں ہوتی۔ اور آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تکبر سے کپڑا ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ اور حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو والدین کا نافرمان ہے اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ حالانکہ اللہ کی طرف سے عام معافی کا اعلان ہوتا ہے، لیکن جو والدین کا نافرمان ہے اس کی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ یہ رات آنے سے پہلے پہلے اگر والدین ناراض ہیں جا کر ان سے معافی مانگیں، ان کو راضی کریں، اس لیے کہ جب تک والدین راضی نہیں ہوتے رب بھی راضی نہیں ہوتا۔ حضور نے ارشاد فرمایا رضی ربی فی رضی الوالد وسخط ربی فی سخط الوالد، فرمایا رب کی رضا والدین کی رضا میں ہے اور رب کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں ہے۔ اگر والدین راضی ہے تو سمجھ جائیں آپ کا رب بھی آپ پہ راضی ہے، اور اگر والدین ناراض ہے تو رب بھی ناراض ہے۔ تو جو والدین کا نافرمان ہے اس کی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ اور حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو شراب کا عادی ہے، ہمیشہ شراب پینے والا ہے، اس کی بھی اس رات بخشش نہیں ہوتی۔ آج تو کہتے ہیں شادیاں جو ہے وہ بغیر شراب کی ہوتی نہیں ہیں، مہندی ہے جی شراب کا دور چلے گا۔ کیسے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب علیہ السلام نے اسے منع فرما دیا، فرمایا شراب پینے والا، پلانے والا، لے کے آنے والا، اس کی قیمت دینے والا، فرمایا سب پر اللہ کی لعنتیں برستی ہیں۔ اور مولا علی فرماتے ہیں اگر شراب کا ایک قطرہ سمندر کے اندر گرے، سمندر کا پانی خشک ہو جائے، اس پر گھاس اگائے اور وہ گھاس کو جانور کھائے، فرمایا میں علی نہ اس جانور کا گوشت کھانا پسند کرتا ہوں نہ اس کا دودھ پینا پسند کرتا ہوں۔ تو جو مولا علی سے محبت رکھنے والے ہیں
मौला अली से मोहब्बत का दम पर और शराब भी पिए, ये कैसी मोहब्बत है? हुजूर ने फरमाया जो शराब का आदी है, शबाल मुअज्जम की 15वीं की रात अल्लाह की तरफ से आम माफी का ऐलान होता है, लेकिन जो शराब का आदी है उसकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। और फरमाया बिला वजह किसी मुसलमान से 3 दिन से ज्यादा सलाम और कलाम ना करने वाला, उसकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। हुजूर ने फरमाया किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं कि 3 दिन से ज्यादा अपने मुसलमान भाई से कतल काम ही करे। फरमाया जो कातिल है, जो जानी है, उसकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। और जानदारों की तस्वीरें बनाने वाला, उसकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। और बिदती और जिसके दिल में सहाबा कराम का बुग़्ज़ हो, उसकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। और आगे आका करीम अलैहिस्सलाम ने शाफ में झूठी कस्में खाने वाला, झूठी कस्में खा के माल फरोख्त करने वाला, उसकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। जबकि माल फरोख्त कर रहा होता है, कहता नहीं जी हमें तो चीज 5000 में पड़ती है, मैं अल्लाह की कसम खाता हूं। तो फरमाया जो झूठी कसमें खाता है उसकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। हुजूर अलैहिस्सलाम ने शाफ में झूठी कसम खाने से माल बिक जाता है लेकिन उसके अंदर बरकत नहीं होती। तो जो झूठी कस्में खा के माल फरोख्त करते हैं उनकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। और हुजूर ने फरमाया कि बखील और नशावर चीजों के इस्तेमाल करने वाला, उनकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। जो भांग पीते हैं, जो चर्स पीते हैं, और आजकल नए नशे चल पड़े हैं कि लोग जो है वो आइस पीते हैं और जो हुक्के चल पड़े वो पीते हैं, जो नशावर चीजें इस्तेमाल करते हैं। हुजूर ने फरमाया शाबान मुअज्जम की 15वीं की रात अल्लाह हर एक की बख्शिश फरमा देता है, लेकिन ये जो लोग हैं नशावर चीजें इस्तेमाल करते हैं, इनकी भी इसरात बख्शिश नहीं होती। तो ये रात आने से पहले पहले अल्लाह की बारगाह में सच्चे दिल से तौबा करें। या रब्बुल आलमीन जो जिंदगी पहले गुजर गई सो गुजर गई, या रब्बुल आलमीन तेरी बारगाह में सच्चे दिल से तौबा करते हैं तो देखो अल्लाह तौबा को कबूल फरमाता है कि नहीं फरमाता। ज़ूने फरमा अत्ताइबु मिनज़ ज़म्बि कमल्ला ज़म्बला, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसा उसने गुनाह किया ही नहीं है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको समझने की, अमल की तौफीक